بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اما بعد ناظرین کرام، کھاڑی سے محمد افسر نے ایک سوال کیا ہے کہ ناک سے خون نکل آنے سے کیا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں؟ جی ہاں ناظرین کرام، بہت اہم اور ضروری سوال ہے۔ فقہ کرام اس کا جواب دیتے ہیں کہ ناک سے اگر خون نکل آئے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ البتہ اگر ناک سے خون نکل کر منہ کے واسطے سے اگر حلق تک پہنچتا ہے تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔